وَيَزِيقُ صدری، اور میرا جی رکتا ہے، سینہ بھیجتا ہے، وَلَا يَنْتَلِقُ لِسَانِي، اور میری زبان جو ہے وہ بھی زیادہ روان نہیں ہے، فصاحت اور بلاغت نہیں ہے، فَأَرْسِلْ إِلَى هَارُونَ، تو پھر یہ اس پیغام جو ہے ہارون کی طرف بھیجئے، یعنی یہ کہ وہ میرا ساتھ دیں، میرے وزیر بنے، میرا ہاتھ بٹائیں۔